حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگتے تھے, اللہم عینی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک. مسنون دعا ہے, نماز کے بعد مانگنی چاہیے, فرمایا اس کے بعد نماز کے بعد اس کو مانگو. تو دعا میں کیا ہے؟ یہی ہے کہ اللہ میری مدد کر, سبسکرائب آل بیانت چیز, میری مدد کر. کس کام پر مدد چاہتے ہو؟ کہ میں تیرا ذکر کرنے والا بنوں, اور میری مدد کر میں تیرا شکر کرنے والا بنوں, اور میری مدد کر کہ میں تیری اچھی سے اچھی عبادت کرنے والا بنوں. اس پر مدد مانگیے, اس پر مدد مانگیے کہ میں تیرا ذکر کرنے والا بنوں. کیوں؟ ذاکر, کہ ذاکر کس کو کہتے ہیں؟ صحیح باتیں تسبیح پڑھے تلاوت کرے وہ بھی ذاکر ہے. اصل ذاکر وہ ہے جو اللہ کی اطاعت کرے. اصل ذاکر کون ہے؟ کل مطیع ذاکر. علماء نے لکھا ہے کل مطیع ذاکر, ہر وہ آدمی جو اللہ کی اطاعت میں ہے وہ اللہ کا ذاکر ہے. اس لیے دعا مانگے کہ مجھے اپنا ذاکر بنا دے, یعنی مجھے اپنی اطاعت میں لگا دے. تو ذکر جو ہے وہ اطاعت کا ذریعہ ہے.